साबरा, जी ये बताओ, मुझे एक सवाल पूछना है आपसे। जी पूछे। बताओगी आज? जी जी वीडियो में ही बता दो, वीडियो शुरू करने से पहले ही बता दो। बताओगी? पूछे। ये बताओ, क्या मैं आपसे बचपन से प्यार करता हूँ? मतलब बचपन से ही मैं आपको चाहता था, इस वजह से मैंने आपसे शादी की है। अच्छा, ये सवाल आप मुझसे पूछ रहे हैं? हाँ तो बताओ ना। तुम्हारे बहन भाई जो है ना, वो कमेंट में बार बार यही सवाल कर रहे हैं। आज बता दो प्लीज। सानू मेरी डार्लिंग, प्यार मैंने किया है, बचपन का प्यार मैंने भूल नहीं जाना है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गाजी शहजाद। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गाजी डेली विदात। वीडियो करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल के आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यार, आपने पीछे क्लिप देख लिया है, तो क्लिप में आपने क्या देखा है वो आपको नज़र आ गया। इस बारे में मैं एंड में बात करूँगा, क्योंकि मैं अभी जो व्लॉग बना रहा हूँ उस व्लॉग की वीडियो बनाता हूँ और इस बारे में मैं एंड में बात करूँगा। वो आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है ताकि आपको सारी बात की समझ आए और मैं क्या कहना चाहता हूँ। अभी मैंने जाना है, गाड़ी वॉश करानी है, ठीक है। तो बादल बने हुए हैं, ये देखें, बारिश का मौसम भी है, उसके बावजूद जाना भी ज़रूरी है क्योंकि गाड़ी को वॉश करा के फिर मैंने गाड़ी के लिए एक शॉप लिया है रेंट पे, तो वहीं पे खड़ी करूँगा। क्योंकि जब घर खड़ी होती है तो कभी कुछ सामान रख देना और कभी क्या कर देना, इस तरह से गाड़ी का सत्यानाश हो जाता है। तो अब मैं उसको घर जाके गाड़ी को निकालता हूँ। ये देखें, हमारे जानवर हैं तो माशाल्लाह। और ये हमने पहले, ये देखिए, आपको दीवारें छोटी नज़र आ रही हैं, असल में ये पहले नीचे था और इसको ऊपर मिट्टी डलवाई है और भरा, जिसको हम सराइकी ज़बान में कहते हैं। अब मैंने गाड़ी निकालनी है और गाड़ी निकाल के सर्विस पंप पे लेकर जाना है और आपको सारा व्यू दिखाना है। आपने मेरे साथ रहना है और वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखना है ताकि आपको सारी बात समझ आ जाए और पूरा व्लॉग भी आप देख लें। तो अब मैं चलता हूँ और गाड़ी को निकालता हूँ, क्योंकि गाड़ी जब मैं निकालूंगा और ड्राइव भी मैंने खुद करनी है और जगह तंग है, वहाँ से गाड़ी निकालनी है, तो वो व्लॉग बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो जब मैं सर्विस पंप पे जाऊँगा तो आपको सारा व्लॉग दिखाऊँगा और आपने मेरे साथ रहना है। और ये मेरे साथ आज मेरा बेटा अब्दुल समद भी है। हाँ देखो, आ कर रहा है, अल्लाह पढ़ो, अल्लाह। हाँ देखो, मेरा बेटा अल्लाह पढ़ रहा है, अल्लाह। हाँ अल्लाह। व्यूअर्स, ये देखें, आज जो है ना, मैंने जगह चेंज किया गाड़ी वॉश कराने की। पहले जहाँ कराता था गाड़ी वॉश, तो वहाँ पे ये जैक सिस्टम नहीं था। तो अब देखें, ये जगह अब चेंज किया है, फर्स्ट टाइम आया यहाँ पे। तो देखते हैं कि अगर ये गाड़ी अच्छी वॉश करते हैं तो आपको भी रिकमेंड करेंगे, जो जला रहे के लोग हैं। तो ये देखें, वहाँ पे देखते हैं तबलीगी जमात वाले बंदे आए हुए हैं, थोड़ी सी उनकी बात भी सुनते हैं और फिर चलते हैं। मेरे ख्याल से वो जा रहे हैं, मैंने कहा मैं सुन लूँ, लेकिन वो जा रहे हैं, उन्होंने बात मुकम्मल कर ली है। ये देखें, मैं गाड़ी वॉश करा के इधर लेके आया हूँ स्पेशल। ये दुकान जो है मैंने ना रेंट पे लिया है इस गाड़ी के लिए, क्योंकि जब घर में खड़ी करते थे ना
ایسا ہوتا تھا کہ بچے کوئی نہ کوئی چیز لگا دینا بچوں نے، اور پھر جو میری وائف ہے اور یہ جو ہے وہ سامان وغیرہ اس چھت کے اوپر رکھ دینا اس طرح، تو مجھے عجیب سا لگتا تھا کہ میں نے کہا دیکھی جائے گی 1200 سے کیا ہوتا ہے. یہ میری گاڑی وہ جو آپ کو میں نے دکھائی ہے واش. اب یہ میں ویڈیو کا اینڈ کر رہا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو. یہ ویڈیو ویسے بھی چھوٹی بنی ہے. اب اس کی میں بیٹری نکال رہا ہوں. ایک تو یہ دیکھیں میں نے اس کو UPS پہ لگا دینا ہے بیٹری کو. اس میں ڈبل فائدہ اٹھاتا ہوں میں. اگر اس گاڑی کے اندر ویسے بیٹری لگی رہے نا تو وہ خراب ہو جاتی ہے. مطلب کہ جب 2-4 دن گاڑی زیادہ استعمال بندہ نہ کرے تو سلب وغیرہ نہیں لگتا، تو اس طرح پھر مسئلہ مسائل ہو جاتا ہے. ویورز آئندہ میں ایک بات کرتا ہوں کیونکہ میں نے تھمبنیل لگایا ہے تو اکثر ویورز کہتے ہیں کہ جو تھمبنیل لگایا ہے اس بارے میں تو ویڈیو بنی ہی نہیں ہے. یہ جو جاوید کام کر رہا ہے یار بہت غلط کام کر رہا ہے. اس کو برادری والے علاقے والے لوگ پیار سے سمجھا رہے ہیں اور اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے. یہ پتہ نہیں ایسا یہ پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے، اس کے مائنڈ کے اندر کیا چل رہا ہے کیا ہے. مطلب کہ نہ اس کو برادری کی عزت کا ہے نہ ماں باپ کی عزت کا ہے. ماں باپ بھی اس کے کہنے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس کے ماں باپ اس کے ساتھ ہوں. لیکن کبھی کبھی جو مجھے اس کے جو ساتھ والے جو وہ کہتے ہیں نا معلومات دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح یہ ہے نا اس کے ماں باپ بھی اس کا اسی طرح مطلب کہ ایسے ہی مطلب کہ وہ تھا جیسے اس کے کرتوت ہیں. بس میں اب زیادہ وہ نہیں کہ کیونکہ وہ بزرگ ہیں، بزرگوں کے اوپر باتیں کرنا ان کی ماضی ہے لیکن ہم نہیں کر سکتے. لیکن میں خود نہیں کہہ رہا بلکہ مجھے اس کے ساتھ رہنے والوں نے مجھے بتایا کہ یہ اس طرح کا بندہ ہے. یار جو بھی ہے لیکن اس کو برادری میں اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا جو یہ کر رہا ہے. اور اس نے پھر یہ اکثر بار بار یہ کہتا ہے کہ صابرہ کے بھی والدین راضی تھے اور میرے صابرہ کے ماں باپ بھی راضی تھے اور تیرے ماں باپ بھی راضی تھے. تو پھر اس طرح کا گھٹیا کام کرنا، اس کو لے کر چلے جانا، اپنی بھی عزت خراب کرنا اور ماں باپ کی بھی عزت خراب کرنا اور برادری کی بھی عزت خراب کرنا. اور جو یوٹیوب پہ یہ مطلب کہ لودھرا کے لوگ جو ہیں لوگ کامنٹ کرتے ہیں یار بیڈ کامنٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ لودھرا والوں نے گند مچایا ہوا ہے، یہ کیوں ہوا ہے وہ کیوں. اس طرح کی جب باتیں ہم سنتے ہیں تو مجھے تو بھائی دکھ ہوتا ہے. میرے بس نہیں چلتا کہ میں ان لوگوں کے بارے میں ایسا بولوں کہ یہ سدھر جائیں یا ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ چھڑنا چھوڑ دیں. تو اب سننے میں آئے کہ ایک اور بھی کارنامہ ان لوگوں کی برادری میں ہو چکا ہے کہ جو ان قریب ان کی ویڈیوز بن کے آئے گی. تو میں تو چاہتا ہوں اللہ کرے نہ بنے، لیکن یہ لوگ باز نہیں آنے والے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے لیکن انہوں نے ویڈیو ضرور ہی بنانی ہے. اور جب اس پہ ویڈیو بنائیں گے تو پھر میں اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا، ورنہ میں نہیں کرنے والا. نہیں میں نے کبھی پہل کی ہے، بلکہ مجھے مخالف ٹیم نے کال کیا ہے، وائس میسج کیا ہے کہ شہزاد بھائی ایسا کام ہو چکا ہے لیکن ہم ویڈیو بنائیں گے اور اس کے بعد آپ نے بھی ویڈیو بنانی ہے. میں نے ان کو پہلے جواب دیا، میں نے کہا میں دیکھوں گا آپ کی ویڈیو بھی ان کی ویڈیو بھی، جو قصوروار ہوگا اس کے خلاف بولوں گا. اور جو اس طرح میں ایسے آپ کے لوگوں کی باتوں میں آ کر میں کچھ نہیں کرنے والا. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند ہی ہوگی. اگر ویڈیو پسند ہے اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں کہ دوسری نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.